سك دیکھا ہے کہیں میرے یار سا حسین چاند نے کہا چاندنی کی قسم نہیں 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 میں نے پوچھا چاند سے کہ دیکھا ہے کہیں میرے یار سا حسین چاند نے کہا چاندنی کی قسم يا
مستی میں سوجے نا کیا کر ڈالو ہاں اوہی سنبھال جس گلی میں تیرا درن ہو بارما اس گلی سے ہمیں تو گزرنا نہیں بھول کر دیر دوارے پہ جاتی نہ ہو اس نظر پہ ہمیں پاؤں رکھنا نہیں جس گلی میں تیرا درن ہو بارما حسن نظم والی
You're not.